अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। आयशा गुल अलई ने इमरान खान पर जो इल्जामात लगाए, 2 दिन तक उनकी तरफ इल्जामात का कोई जवाब सामने नहीं आया। खुद इमरान खान की तरफ से जाती तौर पर कोई जवाब सामने नहीं आया, लेकिन आज इमरान खान ने खामोशी तोड़ दी और निजी टीवी चैनल पर इंटरव्यू दिया। और जो इंटरव्यू दिया उसमें जो इल्जामात लगाए गए हैं आयशा गुल अलई की तरफ से, उनका जवाब तो नहीं दिया, मगर कुछ सवालात उनकी तरफ से उठाए गए हैं। वो सवालात आपको दिखाएंगे। आयशा गुल अलई से उन सवालात का जवाब पूछेंगे, वो हमारे साथ मौजूद होंगी। लेकिन अब से कुछ देर पहले ये खबर आती रही कि आयशा गुल अलई ने जियो न्यूज के एक सीनियर सहाफी को वो पैगामात दिखा दिए हैं जो इमरान खान की तरफ से आए। उनमें से कुछ पैगामात उनकी तरफ से शेयर किए गए हैं। हमने भी जानने की कोशिश की जियो न्यूज के वो कौन से सहाफी हैं। आज इंटरव्यू दिया था आयशा गुल अलई ने हामिद मीर साहब को, तो हम आपको जो इमरान खान साहब के सवालात हैं वो भी दिखाएंगे, आयशा गुल अलई से उनका जवाब भी लेंगे। इसके अलावा हमारे साथ हामिद मीर साहब मौजूद हैं। हामिद मीर साहब बहुत शुक्रिया। हामिद मीर साहब, ये ज़ाहिर खबर चल रही है कि एक जियो न्यूज के एक सीनियर सहाफी को आयशा गुल अलई की तरफ से पैगामात दिखाए गए हैं। आपके प्रोग्राम में आज वो मौजूद थी। क्या ये दुरुस्त है कि आपने आयशा गुल अलई के सेल फोन में वो सारी या कुछ पैगामात देखे हैं इमरान खान साहब की तरफ से? शाहजेब भाई, असल में हुआ ये कि आज जब वो हमारे प्रोग्राम कैपिटल टॉक में आई तो प्रोग्राम शुरू होने से पहले मैं उनसे ये रिक्वेस्ट कर रहा था कि आप कुछ मैसेजेस मुझे दिखा दें ताकि मैं इस पर जो पीटीआई के कुछ लोग हैं उनका पॉइंट ऑफ व्यू जान सकूं, क्योंकि जब आप ये बात करेंगी तो हमारे पास दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए। तो उनका ये कहना था कि ये एक लीगल मसला है, मैंने अदालत में केस लड़ना है, तो मैं ये आपके साथ शेयर नहीं कर सकती। तो फिर मैंने उनसे पूछा कि ये जो सोशल मीडिया पे कुछ मुबैना मैसेजेस सर्कुलेट हो रहे हैं, उन्होंने कहा ये सारे के सारे गलत हैं। कोई भी जो मेरा ओरिजिनल मैसेज है वो सोशल मीडिया पे नहीं है और ना ही मैंने अभी तक किसी के साथ शेयर किया है। दिखाया जरूर है, उन्होंने कहा कि मैं जब भी मैसेज आता था मैं अपने वालिद साहब को दिखाती थी और मेरे भाई ने भी मैसेजेस देखे हैं, लेकिन मैंने कभी किसी को ये मैसेज अभी तक भिजवाया नहीं है। उसके बाद जब हम अपने जाके स्टूडियो में सेट पे बैठ गए तो फिर अचानक उनको कोई आफ्टर थॉट आई, तो उन्होंने मुझे कहा कि अच्छा मैं आपको मैसेज दिखा देती हूँ। तो फिर मैं अपना अब आपको पता है स्टूडियो में कैमरामैन भी होते हैं, टेक्नीशियन भी होते हैं और अंदर कंट्रोल रूम का स्टाफ भी देख रहा होता है। तो जब मैंने फिर अपना माइक उतारा, IF भी उतारी, मैं उठ के अपनी सीट से उनके पास गया, उन्होंने अपना फोन जो है उसको खोला और मैसेजेस निकाले और मुझे दिखाए। तो जारी बात है सबको पता चल गया, लेकिन उनकी ये रिक्वेस्ट थी कि ये मैं इसका कंटेंट जो है वो किसी के साथ शेयर ना करूं। तो ये अब वो जो भी मैसेजेस हैं, जाहिर बात है उसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि वो वाकई किसी ने भेजे हैं या इनका रिस्पांस भी नजर आ रहा था उसमें। तो जाहिर बात है जब तक इन्वेस्टिगेशन नहीं होती और ये खुद प्रॉपरली उनको पब्लिक नहीं करती तो मेरा उस पर कुछ कमेंट करना जो है वो मुनासिब नहीं है। बहरहाल उन्होंने अपनी कुछ कन्वर्सेशन मुझे दिखाई। हमें साहब, जाहिर है ना हम आपसे कहेंगे कि आप जो कॉन्वर्सेशन दिखाई आप बताएं। ये आयशा गुल अलई की तरफ से अगर कहा गया है, आप एक जिम्मेदार सहाफी हैं, कि वो ना बताए जाएं, तो हम आपसे कहेंगे भी नहीं। और इमरान खान साहब के साथ भी ज्यादती होगी, क्योंकि जाहिर है इस चीज का भी एनालिसिस होना बाकी है, आयशा गुल अलई और इसके फोरेंसिक एनालिसिस हो, जो भी चीज दिखाई गई है। मगर जो चीज आपने देखी है हामिद मीर साहब, क्या वो इल्जामात को तकवीत देती है जो आयशा गुल अलई की तरफ से इमरान खान पर लगाए गए जो भी मैसेजेस आपने देखे? उनके जो कंटेंट है कॉन्वर्सेशन को जो है वो जो मैंने एक सरसरी सी निगाह डाली और कुछ चीजों को मैंने गौर से पढ़ने की कोशिश की। और सितारा याद साहबा जो है ANP की सेनेटर, वो साथ बैठी हुई थी और वो भी बड़ी दिलचस्पी से और बड़े तजस्सुस के साथ ये सारा मामला देख रही थी। तो जो मैंने देखा तो उसमें जाहिर बात है वो जो इल्जामात लगा रही हैं तो उन इल्जामात को तकवीत तो मिलती है, लेकिन मैं दोबारा यही कहूंगा शाहजेब साहब कि इसकी जब तक इंक्वायरी नहीं होती, एक प्रॉपर इंक्वायरी नहीं होती, तो हम किसी कंक्लूजन पे नहीं पहुंच सकते। बहुत शुक्रिया। हामिद मीर साहब हमारे साथ मौजूद थे। हामिद मीर साहब कहते हैं कि जो कुछ उन्होंने देखा, जो कुछ आयशा गुल अलई की तरफ से उन्हें दिखाया गया, अवामी नेशनल पार्टी की सेनेटर भी उस वक्त स्टूडियो में मौजूद थी, और जो हामिद मीर ने देखा वो आयशा गुल अलई के इल्जामात को तकवीत देता है। मगर इस बात की इन्वेस्टिगेशन होना अभी बाकी है, इस बात के फोरेंसिक एनालिसिस होना अभी बाकी है। जाहिर है जो कुछ आयशा गुल अलई की तरफ से दिखाया गया, मगर सीनियर सहाफी हामिद मीर साहब कह रहे हैं कि जो कुछ आयशा गुल अलई ने मैसेजेस उन्हें दिखाए हैं वो उन इल्जामात को तकवीत देते हैं जो आयशा गुल अलई की तरफ से लगाए गए हैं। अवामी नेशनल पार्टी की सेनेटर भी वहां मौजूद थी। हम इस हवाले से मजीद बात आयशा गुल अलई से भी करेंगे, लेकिन आज इमरान खान साहब फाइनली इस हवाले से सामने आए
اور ان کی طرف سے کچھ سوالات کے جو جوابات دینے تھے اس میں انہوں نے نہیں بتایا کہ انہوں نے عائشہ گل علی کو میسیجز بھیجے تھے یا نہیں بھیجے تھے، مگر یہ بات ضرور کی کہ اگر ایسی کوئی بات تھی تو اسے کرنے میں 4 سال کیوں لگ گئے؟ میں ہوتا تو فوراً کھڑا ہو جاتا، یا کوئی اور ہوتا 4 سال تک میری تعریف بھی کرتی رہی، انٹرویوز بھی دیتی رہی. کیا کہتے ہیں؟ اگر کوئی خاتون یہ سمجھتی ہے کہ اس کو کوئی گندا میسج بھیجا ہے کسی نے تو وہ اس کو انتظار تو نہیں کرنی چاہیے نا، اور پھر ملنا بھی چاہیے، تعریف میں بھی کرنی چاہیے، پروگرامز بھی آنا چاہیے، پھر شام کو ملنا بھی چاہیے، وہاں تصویریں بھی کھچائیں. تو یہ اس پہ کوئی لاجک نہیں ہے. تو خان صاحب یہی نہیں رکے، پھر خان صاحب نے مزید الزام بھی لگایا کہ پیسے چلائے ہیں نون لیگ نے چلائے ہیں، کیونکہ نون لیگ کی تاریخ ہے. اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ مجھے تعجب یہ ہوا کہ اس لیول کے اوپر کیسے یہ چلی گئی، اور میں پھر سے کہتا ہوں کہ یہ مجھے افسوس ہے کہ انہوں نے پیسہ چلایا، کیونکہ یہ نون لیگ کا پرانا طریقہ ہے. اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ یہ ہمیشہ اتنا نیچے گرتے رہے ہیں. میری ساری جب 21 سال سے میں نے پالیٹکس کیا ہے اسی لیول پہ یہ آپریٹ کرتے رہے ہیں. انہوں نے یہ نہیں کیا، انہوں نے سیٹا وائٹ کی پوری چیز اٹھائی، پوری کیمپین اٹھائی، اس کو ٹیلی فون کرتے تھے وہاں لاس اینجلس سے، اسے پیسے دیتے تھے، اسے سٹیٹمنٹ چھپاتے تھے. اس نے بعد میں جب الیکشن ہو گیا تو پھر ضرورت نہیں تھی سیٹا وائٹ کی، اس نے پھر ایک بیان دیا کہ مجھے یہ پیسے دیتے تھے یہ کروانے کے لیے. تو میں ان سے ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ یہ اتنے نیچے گرتے ہیں. یہ جتنے بھی معصومیت اور مظلومیت ان کی چہروں پہ ہوتی ہے یہ بھائیوں کے، یہ اتنا ہی نیچے گرتے ہیں. تو یہ استعمال ہوئی ہیں. ایک اور اہم سوال جو ان سے کیا گیا اور جو بارہا میڈیا میں گردش کرتا رہا ہے کہ عائشہ گل علی نے عمران خان صاحب کو شادی کا کہا تھا. اس سوال کے جواب میں خان صاحب کیا کہہ رہے تھے؟ عائشہ گل علی نے آپ کو اچانک ایک دن شادی کی آفر کر دی تھی. چلے اس کو رہنے دیں، میں اس کے آگے دیکھیں، میں خواتین کے اوپر بات نہیں کرتا. خان صاحب نے کہا کہ میں خواتین پر بات نہیں کرنا چاہتا. کچھ سوالات ان کی طرف سے اٹھائے گئے ہیں. جب عائشہ گل علی حامد میر صاحب کے پروگرام میں موجود تھی، جب ان سے بات کی گئی کہ یہ کیا قصہ ہے میسیجز کا بھی اور شادی کے پروپوزل کا بھی، تو اس کا انہوں نے حامد میر صاحب کے پروگرام میں کیا جواب دیا؟ اللہ کی مروت میں ایک جلسہ ہوا، اس میں عمران خان بھی تھے، میں بھی تھی. میں نے اسپیچ کی، اس کے بعد عمران خان کی اسپیچ، اس کے بعد انہوں نے ان کے ایس ایم ایس آنا شروع ہوئے اور ان کے بیہودہ میسیجز آنے شروع ہوئے. اور اس کے بعد یہ کس سال کی بات ہے؟ یہ 2013 کی بات ہے. اچھا. اور میں اس کے الفاظ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں، میں ان کے الفاظ میں نہیں بتا سکتی کیونکہ وہ چیزیں پھر مجھ پہ عجیب لگیں گی اگر میں وہ چیزیں بتا دوں آپ کو. وہ ساتھ ساتھ وہ شادی کی بات بھی کرتے تھے، ہنٹس دیتے تھے شادی کی بھی، اور ساتھ ساتھ وہ غلط میسیجز بھی کرتے تھے. میں نے اپنے والد صاحب کو شروع سے ان کو بتایا کہ یہ چیزیں یہ ہو رہی ہیں. میرے والد صاحب پروفیسر ہیں، ہم پختون گھرانہ ہے، لیکن میرے والد صاحب ایک ٹیچر ہیں، ایک پروفیسر ہیں، وہ ایک ایجوکیٹڈ پرسن. انہوں نے کہا کہ کیونکہ ہمیں بھی شرمندگی ہوتی ہے ایسے معاملات کے اوپر بات کرنے میں کہ ہم اس کو پبلک کریں، ہمیں بھی عجیب لگ رہا تھا. تو میرے والد صاحب نے کہا کہ اس کے پاس جا کے دیکھتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے. اس نے مجھ سے کہا کہ آپ مجھ سے اکیلے ملیں. میں اپنے والد صاحب اور اپنے بھائی کو لے کر گئی، جس پہ ان کا موڈ شاید بہت خراب تھا. اور میرے والد صاحب نے ان سے پوچھا کہ مطلب آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کا کیا مطلب، تو یہ ادھر ادھر کرنے لگے. اس کے بعد بھی ان کے میسیجز آتے رہے. اچھا، نعیم الحق صاحب نے یہ کہا ہے کہ آپ کے والد اور آپ کے بھائی آپ کو لے کر گئے اور عمران خان سے کہا کہ آپ عائشہ گل علی سے شادی کر لیں. دیکھیں ان کے جو میسیجز آ رہے تھے اس سے پہلے اور وہ شادی کے ہنٹس دے رہے تھے، میرے والد نے ان سے کہا کہ آپ کا مقصد کیا، مطلب آپ کیا چاہتے کیا ہیں. یہ بات آپ نے سنی. پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اگر عائشہ گل علی کے والد صاحب نے بھی کنفرنٹ کیا تھا عمران خان صاحب کو اس ساری بات پر، ان تمام چیزوں پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ عائشہ گل علی صاحبہ موجود ہیں. عائشہ بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ظاہر ہے متعدد سوالات ہیں، آپ کے جو الزامات ہیں ان میں ایک ذاتی نوعیت کا ہے اور ایک پارٹی پر کرپشن اور دوسرے معاملات ہیں. ہم کوشش کریں گے سب پر بات کریں، لیکن جو پہلا الزام ہے کیونکہ وہ ذاتی نوعیت کا ہے اور ذاتی طور پر اس پروگرام کے پلیٹ فارم سے ہم ہمیشہ اس بات کو سپورٹ کرتے رہے ہیں کہ خواتین کے رائٹس ہوں، خواتین آگے بڑھیں، تو میں یہ قطعی طور پر آپ سے نہیں پوچھوں گا. ایک میری رائے میں ایک خاتون سے یہ پوچھنا کہ آپ پر جو الزام لگے ہیں وہ آپ پبلک کے سامنے رکھیں اور میسیجز پبلک کے سامنے رکھیں، وہ ہم نہیں کہیں گے. ساتھ میں اگر 4 سال بعد 5 سال بعد تاریخ بھری ہوئی ہے کہ جو وکٹم ہوتا ہے ہراسمنٹ کا وہ کبھی بھی سامنے آ سکتا ہے، جو وکٹم ہے اس کی چوائس ہے کہ وہ کب سامنے آئے. مگر یہ آپ کو ساری کی ساری ایویڈنس جو آپ نے آج حامد میر صاحب کو بھی کچھ دکھائی ہے،
कोर्ट ऑफ लॉ में तो सामने जाके रखनी पड़ेगी, अदालत के सामने तो रखनी पड़ेगी, तो उसके लिए आप तैयार हैं? एक लीगल बैटल तो होगी, फॉरेंसिक एनालिसिस तो होंगे इसके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस, मैंने पार्टी छोड़ने का फैसला किया था और उसकी कुछ वजूहात थी। मैंने 3 वजूहात बताई। एक उसमें से वजह ये थी कि इस पार्टी में मैं मैसेज देना चाह रही थी, क्योंकि जो मुझे एक मेंटल टॉर्चर हुआ, मेरा मकसद ये नहीं था कि मैं मीडिया चैनल्स पे बैठकर उसकी तफसीलात हर वक्त बताऊं, क्योंकि ये मुझे पसंद नहीं है ऐसी चीज़। लेकिन इन्होंने जो एलिगेशंस लगाई उसके बाद कि अमीर मुकाम से पैसे लेके उसने ऐसा किया और 50 करोड़ रुपए लिए, तो इस घटिया सोच पे मुझे इंतहाई अफसोस हुआ। और उसके रिस्पांस में मैं फिर कई चैनल्स पे मैंने बात को इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की। तो मैं तो चाह रही थी कि मैं पार्टी छोड़ दूं और फिर घर बैठ जाऊं और फिर उसके बाद आइंदा लाइहा अमल का मैं ऐलान करूं कि किस पार्टी को ज्वाइन करना है, क्या करना है। और वैसे भी मैं स्टडीज कर रही हूँ, मैं डॉक्टरेट कर रही हूँ कंपैरेटिव रिलीजन में, मैं उस चीज को फोकस करना चाह रही थी। सियासत से मेरा काफी अरसे से दिल जो था वो ठीक नहीं था, क्योंकि इस पार्टी में जो कल्चर था वो उन्होंने अब इमरान खान बड़े मासूम बनने की कोशिश उन्होंने की। आज बड़े उन्होंने ये कहा कि फिर वो मीटिंग्स में क्यों आती थी, फिर वो मेरी तारीफ क्यों करती थी। ये चीज पार्टी के लोगों को तो महसूस होती थी, और वो जिस तरह कहते हैं नवाज शरीफ के बारे में कि वो बड़ा मासूम चेहरा बना के बात करते हैं, तो आज तो इमरान खान ने बड़ा मासूम चेहरा बना के बात की है। और इस चीज को खैर वो डिनाई नहीं कर सकते। मेरा मकसद ये भी नहीं था कि मैं तफसीलात में जाऊं, मैं सिर्फ खवातीन को ये कहना चाह रही थी कि आप अलर्ट रहें, इस पार्टी में ऐसा कल्चर है, उनका ग्रुप जो है वो इस किस्म के हरकतें करता है, तो इनसे आप जरा अपने आप को मगर ऐसा अगर सिर्फ एक मसला ये है कि ये मुमकिन नहीं था कि पाकिस्तान के एक बहुत पॉपुलर लीडर हैं इमरान खान साहब, लोग प्यार करते हैं उनसे, कि ये मुमकिन नहीं था कि आप इल्जाम लगाती और फिर घर पर बैठ जाती, क्योंकि इल्जामात की नोयत बहुत संगीन है। तो इसलिए मैं जानना चाह रहा हूं कि आप मीडिया पर कतई तौर पर ना रखिए, जाती मामला है, मगर ये प्रूफ तो आपको करना पड़ेगा, तो उसके लिए आप तैयार हैं कोर्ट ऑफ लॉ में जाके ये चीजें देने के लिए और प्रूफ करने के लिए तैयार हैं, जो आज आपने हामिद मीर साहब को कुछ मैसेजेस दिखाए? देखिए, मैं जो बात कर रही हूँ, मुझे कोई अगर 1 अरब रुपए, 10 अरब रुपए या 50 अरब रुपए भी दे, तो उसके ऊपर मैं कम से कम अपनी इज्जत के ऊपर खामखा से एक बात खुद से नहीं बनाऊंगी। अगर मुझे कोई पूरी दुनिया भी दे दे, अपनी इज्जत के ऊपर कोई बात नहीं करता। और दूसरी बात यह है कि ये चीजें मेरे, जाहिर है कि मेरे पास एक कॉन्टेक्स्ट है, मेरे पास प्रूफ्स हैं, सारी चीजें हैं, लेकिन इमरान खान ने कहा कि वो मेरी तारीफ भी करती थी। इमरान खान को मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप इस मुल्क के लिए एक विजन लेकर आए थे, और जब तक मैं पार्टी में थी मैंने ये चीजें पार्टी, क्योंकि मैं पॉलिटिक्स में हूँ और पॉलिटिक्स इंशाल्लाह मैं जारी भी रखूंगी, मेरे पॉलिटिकल एम्बिशंस भी है। मैं किसी इमरान खान के लिए ना आई थी और ना मैं किसी के लिए मैं पार्टी जो है वो पॉलिटिक्स छोड़ूंगी। मैं पाकिस्तान के अवाम के साथ खड़ी हूँ, आपने सड़कों पे देखा मैं उनके साथ खड़ी थी। तो उन्होंने कहा कि मेरी तारीफ, मैं आपकी तारीफ कुछ इश्यूज पे करती थी जहां पे आप स्टैंड लेते थे, लेकिन जो आपके मसाइल हैं, जो केपीके गवर्नमेंट का मसला है, वो चीज मेरे लिए भी खुद मैं केपीके पे आता हूँ आयशा, मैं केपीके पे आता हूँ। एक इशू ये है माधव के साथ, मैं खैबर पख्तूनख्वा पे आता हूँ, और मैं सिर्फ मसला ये है, अगर आप मुझे कैटेगोरिकल जवाब दे दें, क्योंकि अवामी नेशनल पार्टी, पीपल्स पार्टी, नून लीग सब अगर कंडेम कर रहे हैं एक बात को, तो अब इस बात से तो नहीं ना काम चलेगा कि इस बात को इन्वेस्टिगेट ना किया जाए। आप खुद नेशनल असेंबली के मेंबर हैं, इमरान खान साहब भी हैं, नेशनल असेंबली की एक कमेटी मौजूद है, तो आप कहीं तो इतने बड़े इल्जामात लगा के उसके फोरेंसिक एनालिसिस तो कराने पड़ेंगे ना। आपने एक पॉपुलर लीडर पर इल्जाम लगाया, तो आप उसके लिए कतई तौर पर तैयार नहीं है कि आप इसको साबित करेंगे और सबूतों को किसी एक लीगल फोरम पर रखेंगे? मैं देखिए, मैं तो जो बात कर रही हूँ वो सच कह रही हूँ, और सबको पता है, जो लोग पीटीआई के लोग डिफेंड भी कर रहे हैं उनको भी पता है कि कल्चर ऐसा है। मैं बगैर सबूत की बात नहीं कर रही हूँ। और दूसरी बात यह कि मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि जिस तरह मैंने आपको कहा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मैं इस पार्टी का सबसे जो तकलीफें मुझे हुई थी वो मैंने बयान कर दी, मैं जाना चाह रही थी। लेकिन इसमें अगर कोई पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी किसी लीगल फोरम पे जाती है, कोई सुप्रीम कोर्ट को मैंने कहा सो मोटो नोटिस लें, अगर पार्लियामेंट में कोई कमेटी बनती है, मैं उसके ऊपर जाहिर में ताउन करूंगी, लेकिन खुद मैं खुद इस चीज को परस्यू नहीं करूंगी, क्योंकि मैं करना भी नहीं चाहती हूँ, मुझे पसंद भी नहीं है। मैं अपनी स्टडीज पे फोकस करना चाहती हूँ, बाकी मैं पॉलिटिकल अपना लाइहा अमल बताऊंगी कि मैं क्या करूंगी इस चीज को। यानी कि आपको अगर कोई लीगल नोटिस सर्व होता है, क्योंकि वो कह रहे हैं के लिए मैं पॉलिटिक्स कर रही हूँ, लीगली मामला होता है या असेंबली में उठा लिया जाता है इस मामले को नेशनल असेंबली में, और कोई कमेटी आपको बुलाती है कि जी सबूत सामने रखिए, आप कह रही है सुमोटो हो जाता है जिसकी आपने खुद ने डिमांड की है, या कोई कानूनी चाराजोई तहरीक इंसाफ आपके खिलाफ करती है, तो ये सबूत आप उस फोरम पर रखने के लिए तैयार हैं? खुद नहीं करेंगी मगर तैयार हैं अगर कहीं से भी नोटिस होता है? जी बिल्कुल, मैं ताउन करने को तैयार हूं, और मेरे पास जो भी सबूत हैं वो मैं दूंगी उनको।
اور باقی یہ ہے کہ میرا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ پاکستان کی خواتین کو میں بتاتی. میڈیا نے اس کو کافی زیادہ جو ہے وہ ڈیٹیل میں پوچھ لیا ہے. میں اس کو اتنا ڈیٹیل میں بتانا بھی نہیں چاہ رہی تھی, لیکن میڈیا میں کچھ ایسے ایلیگیشنز انہوں نے لگائے کہ اس نے 3 کروڑ روپے لیے, اس نے یہ کیا, گورنر سے ملاقات کی ہے. میں گورنر سے ملاقات تو کیا, مجھے کوئی امریکی صدر بھی کہہ دے کہ آپ اپنی عزت کے اوپر بات کر کے ایسی بات کریں تو میں وہ نہیں کروں گی. لیکن انہوں نے ایلیگیشنز لگائے, پھر میڈیا مجھے تفصیلات میں جانا پڑا. میں صرف پارٹی چھوڑنا چاہ رہی تھی اور میں خواتین کو الرٹ کرنا چاہ رہی تھی کہ یہ جو پارٹی جس کو آپ سپورٹ کر رہی ہیں اس میں کوئی آپ کے لیے سیف ماحول نہیں ہے, اور پتہ نہیں کون سا کلچر آئے گا جب یہ پرائم منسٹر صاحب بنیں گے اس ملک کے, اگر بن گئے تو پتہ نہیں کون سا کس قسم کا روایات یہاں پہ ہوں گی. اور پھر انہوں نے میری بہن کو انہوں نے نشانہ بنایا جو کہ اسکواش چیمپئن ہیں, ورلڈ چیمپئن. قمر زمان نے اس کے اوپر بہت برا منایا کہ پاکستان میں کتنی لڑکیاں جو ہیں وہ آپ کی بہن پاکستان کا فخر ہے, آپ کی بہن پاکستان کا فخر ہے. آج عمران خان صاحب نے بھی 2 دن بعد ظاہر ہے ٹویٹر پہ بھی کہا کہ آپ کی بہن کو نہ ٹارگٹ کیا جائے. آپ کی اور عمران خان جو ہے, میں آپ کو بتاؤں, عمران خان 3 دن تو غائب رہے, 4 دن تو وہ غائب رہے, 4 دن کے بعد جو ہے آج انہوں نے بات کی ہے اس چیز کے اوپر. تو میں تو کہتی ہوں کہ یہ عمران خان نے یہ ٹریننگ اپنے ٹیمز کو دی ہے کہ آپ اس طریقے سے لوگوں پر اٹیک کریں, کیچڑ اچھالیں. میں نے کوئی ان کی ماں بہنوں کے اوپر بات نہیں کی. انہوں نے میری بہن کو جو کہ غیر سیاسی ہیں اس کو وہ گھسیٹ کر لائے. وہ نیشنل چیمپئن ہیں, انٹرنیشنل پیس ایمبیسڈر ہیں, وہ انٹرنیشنل سیلیبریٹی. ظاہر عائشہ بہتر ہوتا کہ خان صاحب ظاہر فوری طور پر ایکشن لے کر دیتے. 2-3 دن تک ہوا ہے, ان کے اسپوکس پرسن کہتے رہے, اور آپ کی بہن میں پھر کہہ رہا ہوں پاکستان کا فخر ہے جس طریقے سے انہوں نے اسٹرگل کر اور پاکستان کی نمبر 1 اسکواش پلیئر بنی ہے. مگر اب ایک مسئلہ یہ آپ نے کہہ دیا کہ آپ فورم پر پروف رکھنے کے لیے تیار ہیں. ظاہر ہے تحریک انصاف اور نون لیگ آپس میں ایک دوسرے کو لیگل نوٹس سرو کرتی رہتی ہیں. اگر یہ معاملہ ہے اور آپ کہہ رہی ہیں کہ مجھے لیگل نوٹس سرو کریں اور لے جائیں کسی بھی فورم پر تو میں جاؤں گی, تو دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف اس معاملے کو لیگلی پرسو کرتی ہے یا نہیں. اگلا معاملہ ہے کرپشن کا. انہوں نے مجھے 3 کروڑ کا ہرجانے کا نوٹس بھیجا ہے. میرے پاس 3 لاکھ بھی نہیں ہے میرے اکاؤنٹ میں. نہیں تو اور ہرجانے کا جو نوٹس آیا ہے آپ کو, کیونکہ یہ خبر صرف چلی تھی, اگر آپ تک پہنچ گیا ہے تو اس کے بعد تو آپ عدالت میں جا کے ثبوت دے سکتی ہیں نا. پھر آپ کہہ رہی ہیں آپ دیں گی, اگر ہرجانے کا نوٹس آ گیا اس کا مطلب ہے وہ تو لیگلی پرسو کر رہے ہیں آپ. یہ انہوں نے میں ایک ٹیچر کی بیٹی ہوں, میرے پاس اتنے پیسے ہیں بھی نہیں. 3 کروڑ انہوں نے ہرجانے, یہ مجھے جس طریقے سے پہلے انہوں نے ڈیل کرنے کی کوشش کی, انہوں نے کہا کہ آپ پریس کانفرنس وغیرہ نہ کریں. ابھی وہ ہرجانے کا نوٹس انہوں نے بھیجا ہے, تو مجھ میں کوئی خوف نہیں ہے, نہ میں غلط بات کر رہی ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ جو 10 ارب روپے کا انہوں نے کہا تھا کہ وہ آدمی 10 ارب روپے مجھے آفر کیے تھے, اس کا بھی ثبوت دے دیں کہ وہ آپ کو پریس کانفرنس سے روکنے کے لیے کس نے کہا؟ مجھے ان کے جو پرسنل سیکرٹری انہوں نے فون کیا تھا. تو میں تو یہ کہتی ہوں کہ عمران خان کو 10 ارب روپے اس نے کہا تھا کہ مجھے 10 ارب روپے کی آفر ہوئی تھی کہ پاناما کیس پہ. میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں, ظاہر ہے عمران خان صاحب نے بھی آپ پر کاؤنٹر الزامات لگائے, بٹ کون پرسنل سیکرٹری ہے پارٹی سے جس نے آپ کو فون کیا اور کہا کہ, اور کیا کہا ایگزیکٹلی؟ مجھے اون چودھری کی طرف سے فون آیا تھا. انہوں نے کہا کہ آپ اس طریقے سے آپ وہ پریس کانفرنس مت کریں, آپ رک جائیں اور ہم مذاکرات کریں گے, ڈیلیگیشن آپ کے پاس بھیجیں گے. تو یہ تمام تر چیزیں, لیکن میں عمران خان سے کہوں گی کہ پہلے تو اپنا فون جو ہے وہ چیک کروانے کے لیے دے دیں. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے 10 ارب روپے جو ہے انہوں نے الزام لگایا تھا نون لیگ کے اوپر یا کسی اور پولیٹیکل پارٹی کے اوپر, جو بھی انہوں نے الزام لگایا کہ 10 ارب روپے مجھے آفر ہوئے, تو پہلے اس کا بھی ثبوت دے دیں. میں تو ثبوت دوں گی انشاءاللہ اگر مجھے مانگا گیا. خود بھی ثبوت دیں کہ 10 ارب روپے کا الزام لگایا, 10 ارب روپے کا ثبوت وہ آج تک دینے میں ناکام ہے. ظاہر ذمہ داری ہے کہ جو الزام لگا رہا ہے وہ ثبوت دے. آپ پر بھی ذمہ داری ہے کہ آپ کو اگر لیگل نوٹس آ گیا ہے اور آپ کہہ رہی ہیں 3 لاکھ نہیں دے سکتی, تو پھر وہ 3 کروڑ کا جو آیا ہے ہرجانہ وہ عدالت کے سامنے رکھیں, اس کے فورینسک انالیسس ہوں. مگر یہ بتائیں کہ آپ ایک بات بتا رہی تھی حامد میر صاحب کو, کیونکہ ظاہر ہے خان صاحب نے تو اس بات پر کامنٹ نہیں کیا کہ آپ نے ان کو شادی کے لیے کہا تھا, مگر آپ کہہ رہی تھی کہ جب میسیجز آئے تو آپ والد اور آپ کے بھائی کے ساتھ آپ گئیں اور آپ کے والد صاحب نے کنفرنٹ کیا عمران خان صاحب کو کہ آپ کیا چاہتے ہیں, کیونکہ خان صاحب بقول آپ کے یہ سگنل بھی دیتے تھے کہ شادی کرنا چاہتے ہیں, پھر اس قسم کے میسیجز بھی بھیجتے تھے. اس میٹنگ کا اختتام کیا ہوا یہ آپ نے نہیں بتایا, کیا ہوا جب کنفرنٹ کیا اور آپ کہہ رہی ہیں کہ خان صاحب ادھر ادھر دیکھ رہے تھے؟ دیکھیں وہ انہوں نے اس چیز کو انہوں نے ادھر ادھر کیا اور انہوں نے کہا کہ میں ابھی اس کے اوپر دیکھتا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں, اور یہ چیزیں انہوں نے کہا. اور وہ اس کے بعد پھر جب یہ میٹنگ ختم ہوئی تو اس کے بعد انہوں نے پھر بیہودہ میسیجز بھیجنا شروع کیے, اور مجھے انتہائی ٹارچر ہوا کہ یہ کیا ہو کیا رہا ہے, اور یہ عجیب سی چیز تھی کیونکہ مجھے ایسے میسیجز کبھی ملے نہیں تھے. اور اس کے بعد پھر جب یہ سلسلہ سارا ختم ہو گیا تو نعیم الحق نے کہا, میسج بھیجا اس کے عرصے کے بعد کہ میں اکیلا ہوں اور مطلب میں پرپوز کرنا چاہتا ہوں, میں شادی کرنا چاہتا ہوں, اس قسم کی
تو وہ بھی مجھے بڑا عجیب سا لگا کہ یہ کس قسم کی صورتحال ہے. تو یہ تمام تر صورتحال ہے اور میں اتنا ڈیٹیل میں خیر جانا نہیں چاہ رہی تھی. میڈیا میں اتنی چیزیں میں آ گئی جو کہ مجھے پسند نہیں ہے, لیکن اور وہ نعیم الحق صاحب کا میسج بھی آپ کے پاس موجود ہے؟ وہ نعیم الحق صاحب کا میسج بھی آپ کے پاس موجود ہے؟ جی وہ میرے پاس, جی. اور اس کی شکایت آپ نے عمران خان صاحب سے کی یا پھر جو بعد کے میسیجز آئے عمران خان صاحب کے, اس کی شکایت اپنے والد صاحب سے کی؟ میں نے عمران خان کی سے تو کوئی بات کرنی, میں نے کوئی بات ان سے نہیں کی. میں ان سے کیا شکایت کرتی جن سے مجھے خود شکایت تھی, تو میں ان سے کیا شکایت کرتی نعیم الحق کی. اب کیونکہ یہ معاملہ ایسا ہے جس میں نعیم الحق جو ہیں وہ خود ان کے ساتھ سارے کاموں میں انوالوڈ ہوتے ہیں. کیونکہ ذاتی نوعیت کے الزامات ہیں اور ظاہر ہے آپ نے کورٹ آف لا میں اس کو پروو کرنا ہے. جو دوسرے الزامات ہیں, مجھے یہ بتائیے, آپ نے کرپشن کا الزام لگایا. عائشہ صاحبہ, اگر 2 دن پہلے جس جلسے میں آپ گئیں, اگر اس میں آپ کو تقریر کا موقع مل جاتا جو کہ نواز شریف صاحب کے خلاف فیصلہ آنے کے بعد یوم تشکر تھا, تو اس جلسے کی تقریر میں آپ نے کیا پرویز خٹک کے خلاف تقریر کرنی تھی یا میاں نواز شریف کے خلاف کرنی تھی اگر آپ کو موقع مل جاتا جو آپ چاہ رہی تھی؟ میں نے پاکستان کے اوپر بات کرنی تھی, اور پاکستان میں اگر نواز شریف ہیں, اگر عمران خان ہیں, اگر کوئی بھی اس ملک کا کوئی نقصان کرتا ہے یا کوئی فائدہ کرتا ہے, میں اس کے اوپر بات کروں گی. اور میں کوئی خاص میں یہ نہیں کہ میں تقریر کا اتنا بڑا ایشو تھا. میرا صرف مقصد یہ تھا کہ تقریر تو میں اسمبلی میں بھی کر سکتی ہوں, بہت بڑا فورم میرے پاس موجود ہے, میں میڈیا پہ بھی آ کے بھی بات کر سکتی ہوں, جلسے میں روزانہ لوگوں سے بات کرتی ہوں. تو اتنا بڑا ایشو وہ نہیں تھا. لیکن خواتین کی ریپرزنٹیشن جس طریقے سے مجھے ڈسکریج کرنے کی کوشش کی گئی کہ میں ایک جگہ پہ میں نے کہا کہ میں ایڈریس کرنا چاہ رہی ہوں, اور انہوں نے پارٹی کی ایک اور خاتون ہے جو میرے علاقے کی ہیں, ان کو بلا کر کہا اور ان کو اسپیچ کروائی وہاں پہ. اینڈ آئی واز لیفٹ ایمبیرسڈ. اگر وہ اسپیچ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کے علاقے کی ایک اور خاتون کو کرائی بجائے آپ کے, اگر وہ اسپیچ آپ سے کرائی جاتی تو کیا آپ نے پرویز خٹک کے خلاف اور عمران خان کے خلاف تقریر کرنی تھی یا نواز شریف کے خلاف کرنی تھی؟ نہیں, یہ ابھی نہیں, وہ جو ایک خاتون سے کروائیں گے وہ ابھی کی بات نہیں ہے, یوم تشکر کی بات نہیں ہے, وہ اس سے بہت پہلے کی بات ہے. بہت پہلے یا یوم تشکر پہ میں جاننا چاہ رہا ہوں, کیونکہ 2 دن پہلے اگر آپ تقریر کرتی تو کیونکہ یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے خیبر پختونخوا کی کرپشن آپ کے لیے, تو آپ کیا پرویز خٹک کے خلاف کرتی؟ جی دیکھیں, میں کرپشن کے اوپر بات کرتی, اس ملک کو جو بھی نقصان پہنچاتا ہے میں کرتی ہوں بات. اور میں نے ادھر میرے ساتھ جو ڈیلیگیشن میں لوگ گئے تھے اور جو وہاں پہ منسٹرز کھڑے تھے, ہم سب نے بھی یہی بات کی کہ کے پی کے میں آپ کی کرپشن ہو رہی ہے, اور آپ کا نیا کے پی کے, نیا پاکستان آپ کیسے بنائیں گے جب آپ کے کے پی کے میں اتنی کرپشن ہو رہی ہے. اور آپ کے چیف, میں آپ کو بتاؤں کہ عاطف خان اور شہرام ترقی نے بھی یہی بات مشکل ہو رہا تھا. کیا عاطف خان اور ترقی صاحب نے بھی یہی بات؟ اس دن وہاں پہ میٹنگ میں, اس دن وہاں پہ باہر عاطف بھی کھڑے تھے, ایجوکیشن منسٹر علی امین بھی موجود تھے, اور شاہ فرمان کو بھی اسی چیز, ان دونوں نے بھی یہی بات کی کہ ہم تو اس خان صاحب سے کہہ رہے ہیں, اس سے کہہ رہے ہیں ہم کہ یہ اس آدمی کو ہٹا دو, یہ اتنا کرپٹ آدمی ہے, پورا کرپشن یہ سارا کر رہا ہے, اتنے اسکینڈلز. تو ہم نے کہا کہ پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ یہ اس آدمی کو ہٹا نہیں رہا, یا کیا وجہ ہے کہ کیا مجبوری ہے اس آدمی کی. آپ کہہ رہی ہیں کہ کیا مجبوری ہے اس آدمی کی, اور بہت سارے پارٹی کے دوسرے لوگ کہہ رہے تھے, اور پارٹی اس الزام کا جواب نہیں دے رہی, مگر کیونکہ آپ کو اتوار کو تقریر بھی کرنی تھی, کیونکہ اس کے بعد آپ عمران خان صاحب سے ملی بھی, NA1 والی بات بھی آپ کہہ چکی ہیں کہ سرسری طور پر آپ سے کی گئی تھی, تو ایسا یہ بات تو واضح ہے نا کہ خیبر پختونخوا کے عوام اور کرپشن اور جو پرویز خٹک پر آپ کے اتنے زیادہ گلے ہیں وہ نہیں ہوتے. اگر NA1 کا مسئلہ حل ہو جاتا یا آپ اتوار کو تقریر کر لیتی, یہ آپ صوبے کے عوام کے لیے نہیں, ذاتی طور پر آپ ہرٹ ہوئی ہیں تو آپ نے یہ ساری کی ساری باتیں کی ہیں, ورنہ آپ نے نہیں کرنی تھی یہ باتیں ساری. نہیں جی, میں ذاتی طور پر میں ہرٹ نہیں, میں پالیٹکس میں ہوں, اور ذاتی طور پر میں ہرٹ اس طریقے سے نہیں ہوتی کہ میں ذاتی طور پر ذاتی طور پر تو میں ہرٹ ہوئی ہوں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ نہیں کہ میں پالیٹکس ابھی چھوڑ رہی ہوں, میں انشاءاللہ آئندہ بھی پالیٹکس میں ہوں گی, اور پالیٹکس کا مطلب پاکستان کی خدمت, پاکستانی. نہیں, مگر عائشہ صاحبہ ایک اور سوال, مسئلہ یہ ہے کہ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ بطور ہراسمنٹ کے وکٹم آپ کی چوائس ہے کہ آپ کرپشن جو بھی کرے, کرپشن جو بھی کرے, اگر میں آج انہوں نے کرپشن جو بھی کرے, چاہے میں کروں, چاہے وہ کرے, چاہے کوئی اور کرے, پاکستان کے عوام کا اگر ٹیکس کا پیسہ کوئی لوٹتا ہے یا کوئی مسئلہ ہوتا ہے, ڈپارٹمنٹ صحیح کام نہیں کر رہے ہیں, کرپشن ہو رہی ہے, تو اس کے اوپر تو بات کرنی چاہیے, بالکل کرنی چاہیے, مگر اس وقت صرف اس وقت کرنی چاہیے جب آپ کو تقریر کا موقع نہ ملے, اور آپ جب میٹنگ میں جائیں خان صاحب سے ملنے ہیں, آپ کی بات نہ مانی جائے, صرف اس وقت کرنا چاہیے یا ویسے بھی کرنا چاہیے؟ ویسے بھی کرنا چاہیے. اور ویسے آپ نے کبھی پرویز خٹک کے بارے میں کیوں نہیں کہا کسی بھی ٹاک شو میں جا کے یا کسی بھی اسمبلی کی اسپیچ میں؟ دیکھیں, میں نے پرویز خٹک کو کبھی ڈیفینڈ بھی نہیں کیا, پرویز خٹک کی کرپشن کو میں نے کبھی ڈیفینڈ بھی نہیں کیا, اور میں آپ کو بتاؤں کہ پرویز جب بھی مجھے پی ٹی آئی میں کوئی ڈیفینس کی بات ہوتی تھی, مجھے ڈیفینس آپ خیبر پختونخوا کی حکومت کی تعریفیں کرتی رہی ہیں عائشہ گل علی صاحبہ, تعریفیں کرتی رہی ہیں آپ خیبر پختونخوا.
मैं तारीफें करती रही हूँ, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ कि मुझे डिफेंड करना मुश्किल हो रहा था। मैंने एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात की, उसमें वाकई कुछ रिफॉर्म्स आई हैं, लेकिन जो करप्शन का मसला है उसको मैं भी डिफेंड नहीं कर सकी हूँ। मैं आप जिस फोरम पे भी जो भी टॉक शो मेरा देखें, मैं उसको डिफेंड नहीं कर सकी। आखिर में मुझे ये बता दें, आयशा साहबा, जाहिर है जब इल्जामात की, मैं फिर कह रहा हूँ कि बतौर हैरेसमेंट विक्टिम के जो आपके इल्जामात हैं उसके मुताबिक, और हामिद मीर साहब कंफर्म कर रहे हैं उन्होंने कुछ देखा, मगर उसकी वेरिफिकेशन की जरूरत है। आपकी चॉइस है कि आप 10 साल बाद भी बोले। बहुत सारे मुख्तलिफ कॉर्पोरेट कंपनीज में खवातीन आती हैं तो उनसे यही सवाल होता है कि उस वक्त क्यों नहीं बोली। जाहिर है हर इंसान की अपनी चॉइस है कि आप बतौर विक्टिम जब चाहें आप बोलें और आपको प्रूव, मगर अगर उस दिन आपकी संडे को या फिर बाद में जो आप मीटिंग थी डिमांड पूरी हो जाती तो खवातीन के हुकूक या हैरेसमेंट जो आपकी हुई वो मसला रहता या ना रहता? आप तो ना बोलती फिर। नहीं, मेरे ख्याल से देखें, वो उस मसले को मैंने इग्नोर कर दिया था कि इस पार्टी में मैंने आवाम की खिदमत करनी है, और जब वो तमाम तर चीज़ें कुछ भी नहीं रहा और आपको जब मौका भी नहीं दिया जाता था, जब आपको मुख्तलिफ हामिद मीर के प्रोग्राम में आप डिटेल से देख चुके हैं, जब कोई भी चीज़, कोई भी रास्ता आपके लिए नहीं था और आपको यानी आवाम के इश्यूज़ पे भी कोई जो आप उठाना चाह रहे थे इश्यूज़, वो आपको उठाने नहीं दिए जा रहे थे, वो इशू, और दूसरा मैं पर्सनली हर्ट हुई थी, तो तमाम तर चीजें मिलके जो है ये चीज हुई। That's the point, कि यानी कि आयशा साहबा इस बात से कतई नजर कि आपके इल्जामात दुरुस्त हैं या गलत, और उनकी होनी है इन्वेस्टिगेशन, चाहे पर्सनल हो, और परवेज खटक साहब पर आप अकेली नहीं है, बहुत सारे लोग हैं, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि बहुत सारे लोग कह रहे हैं तो इल्जामात दुरुस्त हैं। मामला पर्सनल है, अगर आपकी बातें दुरुस्त भी हैं तो आप पर्सनली हर्ट हुई तो सामने आई हैं। ऐसा नहीं है कि आपके मसाइल हल हो जाते संडे और उसके अगले दिन तब भी आप ये सारी बातें सामने कर रही होती। और मैं एक और बात कहना चाहती हूँ कि अभी मारिया, इमरान खान खुद अपने अस्पताल के बारे में कहते हैं कि शौकत खानम को क्यों बीच में लाते हो। तो ये मारिया जो है, ये हॉस्पिटल जो है, ये मेरी पाकिस्तान की नेशनल हीरो मारिया तोरपिके के नाम पे हॉस्पिटल है, क्योंकि केपीके में नए अस्पताल तो बन नहीं सके 5 साल में। ये मारिया ने बनाने का एक कदम उठाया, और इमरान खान को एएनपी ने जमीन दी थी अस्पताल के लिए। एएनपी वालों का पॉलिटिकल ओपोनेंट था इमरान खान, उन्होंने अपोजिशन के बावजूद इसको जमीन दी शौकत खानम के लिए। उधर नवाज शरीफ ने इसको जो है वो जमीन दी थी। यहाँ पे हमने परवेज खटक से कहा कि हमें जमीन दे अस्पताल के लिए, परवेज खटक ने इनकार कर दिया। तो ये इनका माइंड सेट है कि अस्पतालों के लिए जो आप खुद अभी अस्पताल के ऊपर ये कह रहे हैं, एतराजात उठा रहे हैं, उंगलियां उठा रहे हैं। तो मैं तो कहती हूँ कि जब आप अपने शौकत खानम के ऊपर कहते हैं कि ये फलाही कामों के आप उंगलियां उठाते हैं, तो मेरी बहन जो खवातीन और बच्चों के लिए काम करना चाह रही है, अपने पैसों से उसने एक अस्पताल बनाने का वो किया है। अभी वो मलिक शाह मोहम्मद की मैं बात सुन रही थी, बन्नू के जो मिनिस्टर हैं, वो कह रहे थे कि हम पता नहीं वो घर को मिसमार करेंगे। मैंने कहा ये घर नहीं है, ये अस्पताल है। और मेरा घर तो, मैं तो एक सरकारी घर में रहती हूँ, अगर मैं पेशावर में रहती हूँ, अगर अस्पताल मिसमार करना है तो बिल्कुल करें, जाएं मारिया तोरपिके के अस्पताल को मिसमार करें, और तहरीक इंसाफ एक नई मिसाल कायम कर दे इस मुल्क में कि अस्पतालों को भी मिसमार। आपके ऊपर जो जाती इल्जाम लगे हैं सियासत की वजह से, अगर आप उस पर कमेंट करना चाहें। एक नूरजमा साहब आए, उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने हाथ से पैसे कलेक्ट करके मुख्तलिफ चीजों में आपके वालिद साहब को दिए हैं। ये सारे के सारे इल्जामात आज आपके पर लगे हैं। पर्सनल सेक्रेटरी वो क्लेम कर रहे थे कि आपके हैं, कि आपके वालिद साहब, ये सारे के सारे। जाहिर है ये सवाल पैदा होता है कि ये साहब पहले क्यों नहीं बोले, मगर क्योंकि आप अब बोली हैं तो ये भी अब बोले हैं। ये क्या कहेंगे आप? मैं तो ARY को भी कहूंगी कि ARY भी बिक गया है, काशिफ अब्बासी भी बिक गए हैं। नहीं, मादर के साथ जिस तरीके से मादर के साथ किसी चैनल पर कमेंट ना कीजिए। और काशिफ अब्बासी साहब एक बड़ी अच्छी क्रेडिबिलिटी वाले होस्ट हैं। आप अगर इन शख्सियत पर कमेंट करते हैं जिन्होंने इल्जाम लगाया, जिस तरह काशिफ अब्बासी ने जिस तरीके से प्लांटेड तरीके से उन्होंने काम किया, वो मुझे अच्छी तरह पता है। मैं ARY से पूछती हूँ कि कितने पैसे लिए आपने इमरान खान और जहांगीर तरीन जहाजों से। मादर के साथ मैं एक दफा फिर कहूंगा कि काशिफ अब्बासी साहब का आपके साथ इंटरव्यू मैंने देखा है। मेरे ख्याल उनकी तरफ से मेरिट पर सवाल किए गए थे, जवाब देना आपकी जिम्मेदारी थी। और किसी चैनल के बारे में ना कमेंट कीजिए। अगर आप इन शख्सियत के बारे में कमेंट मैं उस वक्त, देखें, मैं उस वक्त आई वॉज डिप्रेस्ड, आई वॉज टायर्ड, मुझे नींद आ रही थी। मुझे वो क्वेश्चन बार बार ट्विस्ट करके पूछ रहे थे। मैं जो चीज बताना चाह रही थी वो शायद उस तरीके से मैं बता नहीं सकी, क्योंकि मैं मैं नींद की सूरत हाल, मैं थकी हुई थी बहुत ज्यादा, और मुझे तबीयत मेरी ठीक। मगर जो चीज आज आपने हामिद मीर साहब को दिखाई है, आप अगर शो से पहले काशिफ अब्बासी साहब को भी दिखा देती तो क्रेडिबल आदमी है, सीनियर आदमी है, उनकी लाइन ऑफ क्वेश्चनिंग बदल जाती। जो चीज आज आपने हामिद मीर साहब को दिखाई उन्हें भी दिखा देती। जी, वो मैं वो चीजें मैं पसंद नहीं करती कि मैं इस तरह की चीजें दिखाऊं, लेकिन जब मौका आएगा मैं दिखाऊंगी। लेकिन एक बात यह है कि अभी लोगों को टिकट का झांसा देकर, टिकट के लालच देकर, पैसों के लालच देकर लोगों को खरीदा जा रहा है तहरीक इंसाफ की तरफ से।
اور ان کو ہمارے خلاف جعلی سٹیٹمنٹس پہ وہ کیا جا رہا ہے، تو یہ ٹیکٹکس کامیاب نہیں ہوں گے. آپ حقیقت کو نہیں چھپا سکتے ہیں. جو میں نے کہا ہے وہ ملک کی خواتین کی بہتری کے لیے کہا ہے. میں نے پارٹی چھوڑ دی ہے، میں نے خواتین کے لیے ایک میسج بھیج دیا ہے کہ یہ چیز جو ہے یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ ایسا ہو سکتا ہے. باقی میں نے اگر کوئی بھلائی کی ہے تو اس پہ اگر مجھے کوئی قصور میں نے کیا ہے تو بالکل میں یہ قصور کروں گی کہ میں حقیقت بتاؤں گی. بہت شکریہ عائشہ، بہت شکریہ. عائشہ گل علیہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. ظاہر ہے ایک الزامیت کا ہے، حامد میر صاحب کو آج انہوں نے ثبوت دکھائے ہیں. حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو ثبوت دکھائے ہیں، جو میسیجز دکھائے ہیں عائشہ گل علیہ نے، وہ ان کے موقف کو تقویت بخشتے ہیں، ان کے الزام کو تقویت دیتے ہیں. لیکن میر صاحب کا بھی کہنا ہے، ہم بھی اس پلیٹ فارم سے کہہ رہے ہیں کہ اس کی تحقیقات ہونا لازمی ہے، اس کے فورینسک انالیسس ہونا لازمی ہے. باقی جو دو الزامات ہیں جس کا پارٹی جواب نہیں دے رہی کہ خواتین کا کردار بڑا محدود ہے، یہ بات ملائکہ رضا نے کی، یہ بات ناز بلوچ کہہ رہی ہیں، فوزیہ قصوری صاحبہ سامنے نظر نہیں آتی، اس پر جواب نہیں دے رہی پارٹی. پرویز خٹک پر 5 MNA خود PTI کے الزام لگا رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے MPA الزام لگا رہے ہیں، بار بار الزام لگ رہا ہے. جو DG احتساب تھے انہیں جانا پڑا، اس کا پارٹی جواب نہیں دے رہی ہے. اس کی تحقیق ہونا بڑی لازمی ہے. یہ سارے معاملات ہیں. پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں، اہم خبر اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. مری میں 2 دن کی مشاورت کے بعد فیصلے سامنے آئے ہیں. نون لیگ کی طرف سے جو کابینہ سامنے آئی ہے اس میں کیا اس کو صرف کابینہ کے طور پر دیکھا جائے یا کہیں نہ کہیں پیغامات بھی ہیں؟ وزیروں کے لیے کام کرنا اتنا ہی آسان ہوگا جس سے پہلے تھا یا مشکل ہوگا؟ سب سے اہم فیصلہ یہ ہوا ہے کہ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اب مکمل طور پر 2018 تک وزیر اعظم رہیں گے. یہ ایسا نہیں ہے کہ 45 دن بعد شہباز شریف واپس آئیں گے. یہ فیصلہ نون لیگ کی طرف سے کیا گیا ہے کہ پنجاب میں جو شہباز شریف کی پالیسیز ہیں، جو ہمیں نون لیگ کی طرف سے بتایا گیا ذرائع نے، ان کا تسلسل چاہیے. اس وقت پارٹی یہ بات افورڈ نہیں کر سکتی کہ شہباز شریف کو پنجاب سے ہٹا کر مرکز میں لایا جائے اور وزیر اعظم بنایا جائے. پنجاب پر فوکس کی ضرورت ہے، الیکشن کا سال ہے، اس لیے فیصلہ کیا گیا ہے کہ شاہد خاقان عباسی اب مستقل طور پر پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے اور نون لیگ 2018 کے انتخابات میں شاہد خاقان عباسی کو بطور وزیر اعظم رکھے گی اور اسی طریقے سے کیمپین کرے گی. جبکہ ابھی یہ بھی فیصلہ ہو گیا ہے کہ اتوار کو نواز شریف صاحب بذریعہ روڈ جائیں، مگر اس کا دائیں عمل کیا ہوگا، کیا معاملات ہوں گے، انہیں ابھی تک فائنلائز نہیں کیا گیا. اس بات پر غور ضرور ہو رہا ہے کہ اتوار کو وہ بذریعہ سڑک جائیں گے اور خطاب بھی کریں گے. اہم بات ہے نئی کابینہ میں چودھری نثار نظر نہیں آتے. ان کا جو قلمدان تھا وہ کسی اور کو دے دیا گیا ہے اور جن وزیر کو دیا گیا ان سب کے پورٹ فولیوز ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. خواجہ آصف وزیر خارجہ ہوں گے، احسن اقبال وزیر داخلہ ہوں گے. دونوں اہم پورٹ فولیوز ہیں. دونوں کے لیے کہا جاتا ہے کہ اگر ان پورٹ فولیوز کے جو وزیر ہیں انہیں کام کرنے کے لیے بڑا لازمی ہے کہ وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی تعلقات بہتر ہوں. ان دونوں کی رائے اور ان دونوں کے تاثرات ماضی وہ سب سامنے ہیں. تو خواجہ آصف کا اور احسن اقبال کا بطور وزیر خارجہ اور وزیر داخلہ کام کرنا کس حد تک آسان ہوگا، کس حد تک ڈیلیور کر پائیں گے. خرم دستگیر وزیر دفاع ہوں گے. وزارت خزانہ کا قلمدان اسحاق ڈار کے پاس ہی رہے گا. یہ 2 وزیر ہیں جو اپنے قلمدان ریٹین کریں گے، جس میں خواجہ سعد رفیق وزیر ریلوے رہیں گے. نئی وفاقی کابینہ میں سینیٹر مشاہد اللہ کی واپسی ہوئی ہے. سب کو یاد ہوگا مشاہد اللہ کیوں گئے تھے، جب انہوں نے ایک بیان دیا تھا جنرل ظہیر الاسلام کے حوالے سے، دھرنا 1 کے حوالے سے، مگر ان کی واپسی ہوئی ہے. پرویز رشید صاحب کی واپسی نہیں ہوئی ہے. وفاقی کابینہ میں شامل ہونے والے نئے چہروں میں دانیال عزیز، سلال چودھری، پرویز ملک اور محسن رانجھا کی شمولیت بھی ہوئی ہے. ان میں سے 3 افراد نون لیگ کا، شریف خاندان کا دفاع کرتے رہے. سلال چودھری وزیر مملکت برائے داخلہ بنے ہیں. سارا افضل تارڑ، انوش رحمان اور مریم اورنگزیب صاحبہ بھی وفاقی کابینہ میں شامل رہیں گے. یہ اہم معاملہ ہے، اس پہ بات کرتے ہیں ہم. طلعت حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. طلعت حسین صاحب بہت شکریہ، آپ نے یہ خبر بریک بھی کی. یہ بتائیے گا کوئی میسیجنگ ہے کابینہ میں یا بس اس کو کابینہ آ گئی اسی طور پر دیکھا جائے؟ دیکھیں پیغام تو ظاہر ہم تشریح کے ذریعے نکال سکتے ہیں، لیکن اگر آپ فارن منسٹر کو دیکھیں اور انٹیریئر منسٹر کو دیکھیں اور ڈیفنس منسٹر کو دیکھیں اور مشاہد اللہ صاحب کی کم بیک کو دیکھیں، پھر دانیال عزیز کی آمد کو دیکھیں، طلال چودھری کو دیکھیں، محسن رانجھا کو دیکھیں، تو اس 7-8 نام جو ہیں وہ تمام کے تمام وہ ہیں جنہوں نے تمام پاناما لیکس کے درمیان بالخصوص اور عمومی طور پر نہ صرف نواز حکومت کا بڑا زبردست دفاع کیا بلکہ بڑھ چڑھ کر پبلک سٹینڈ بھی لیا. تو اگر آپ اس زاویے سے دیکھیں تو اس میں آپ کو کوئی جھول والا منسٹر نظر نہیں آئے گا، کوئی ایسا نہیں نظر آئے گا جس کے بارے میں کہا جائے کہ ٹھیک ہے اس کا ایک پاؤں ادھر ہوتا ہے اور دوسرا پاؤں ادھر ہوتا ہے. تو اگر پیغام آپ کو تلاش کرنا ہے تو وہ یہ کہ جو ڈائی ہارڈ جیالے ہیں
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के और जो डिपोज प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के साथ खड़े हैं, डिस्क्वालिफाइड प्राइम मिनिस्टर के साथ खड़े हैं और खड़े थे, उनको जगह दी गई है। तो पैगाम तो ये है। दूसरा पैगाम ये भी है कि फॉरेन मिनिस्टर अब मौजूद है। आपको याद होगा कि चौधरी निसार ने अपनी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो उन्होंने टाइम किया था सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के साथ, उसमें उन्होंने ख्वाहिश का एक इजहार किया था उससे पहले भी कि वो फॉरेन मिनिस्टर बनना चाहते थे। तो वो ख्वाहिश जो है अब ख्वाजा आसिफ साहब की तवसत पूरी नहीं होगी। मैं आपसे पहले सवाल में पूछ रहा था कि कोई पैगाम तो नहीं है चौधरी निसार का ताल्लुक वास्ता क्या रहा है। तो ये एक इंटरेस्टिंग पोस्टिंग है। मैं पहले सवाल में पूछना चाह रहा था कि कोई मैसेजिंग तो नहीं है, मगर उसका कॉन्टेक्स्ट अलग था सवाल का। मगर ख्वाहिश का इजहार किया हो चौधरी निसार साहब ने, बना दें ख्वाजा आसिफ साहब को, तो इसकी भी एक अलग मैसेजिंग होती है। वो वाली मैसेजिंग की गई? जी बिल्कुल। मेरे ख्याल में ये जो काबीना है ये एक ऐसी काबीना है जिसके जरिए ना सिर्फ अगले 8-9 महीने पूरे करने हैं, बल्कि जो नया वजीर आजम है उसके पांव भी जमाने हैं। और एट द सेम टाइम इस काबीना ने जो सियासी मामलात पार्लियामान के बाहर चल रहे हैं उससे भी निपटना है। तो मेरे ख्याल में वो तमाम लोग जो नवाज शरीफ के साथ खड़े थे, खड़े हैं और कोर मेंबर हैं, मीडिया के ऊपर डिफेंड करते रहे हैं, उन तमाम लोगों को जगह दी गई है। मुशाहिदुल्लाह साहब की वापसी आप देख रहे हैं, आपने खुद भी जिक्र किया, बहुत अहम सिग्नल है। तो लगता नहीं है कि इस काबीना के अंदर कहीं पर ये मुजाहरा किया गया हो कि किसी को खुश करने के लिए कोई मिनिस्टर बनाया गया। तो सब चौधरी निसार का काबीना में ना होना उनकी अपनी चॉइस, मनाया नहीं गया, कोई गया नहीं, या मनाया गया चॉइस पर वो आए नहीं? देखिए, मेरा जो तज्जिया है, थोड़ी सी मालूमात है, उसके मुताबिक चौधरी निसार ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसके अगले 12-14 घंटे के बाद सुप्रीम कोर्ट का डिस्क्वालिफिकेशन का फैसला आ गया था, तो उससे कम से कम एक इमेज ये बना था कि शायद चौधरी निसार ने टाइम किया है अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस को, और वहां पर उन्होंने कहा था कि अगर फैसला आपके खिलाफ आ जाए तो आप इसको तस्लीम कर लें। तो चौधरी निसार के जो ताल्लुकात हैं और पनामा के अंदर जब पेशियां भी होती थी तो वो गायब थे मुकम्मल तौर पर। मेरा ख्याल है कि वो रिफ्लेक्ट कर रहा है इस काबीना के अंदर। सब साथ में बताएगा कि मियां नवाज शरीफ साहब के 4 साल पर अगर नजर डालें, 4-4.25 साल पर, तो वाज़ेह तौर पर नजर आता है कि मियां साहब की जो काबीना में लोगों को रखने का मयार है वो कॉम्पिटेंस नहीं है, वो लॉयल्टी है कि आप वफादार कितने रहे हैं, पार्टी के साथ कितना खड़े रहे हैं। एक बंदा उन्होंने परफॉर्मेंस के ऊपर फारिग नहीं किया, अपने जो करना पड़ा वो भी ताल्लुकात की वजह से, परवेज रशीद साहब, तारिक फातमी साहब या फिर मुशाहिदुल्लाह साहब। ये ऐसी काबीना दिखती है आपको जो कि कॉम्पिटेंस की बुनियाद पर इलेक्ट की गई हो और कॉम्पिटेंस की बुनियाद पर डिलीवर भी करती नजर आए? देखिए, मेरे ख्याल में डिलीवरी के लिए कोई नया एजेंडा तो सामने आ नहीं सकता, वक्त बड़ा महदूद है, आप खुद समझते हैं। और वजीर आजम ने जो तकरीर की थी अपने इंतखाब के फौरन बाद, उसमें उन्होंने कहा था कि हमारा काम एजेंडा को इम्प्लीमेंट करना है। एजेंडा को जो है उसके अंदर नए एलिमेंट शायद वो बहुत कम लाएं, तो जो तसलसल है वही नजर आएगा। जहां तक लॉयल्टी का ताल्लुक है तो मेरे ख्याल में लॉयल्टी बहुत बड़ा फैक्टर रहती है काबीना की सिलेक्शन में। पाकिस्तान में भी है, दुनिया के दूसरे ममालिक में भी है। अब अमेरिका के अंदर अगर सदर ट्रंप जो है कोई अच्छी मिसाल नहीं है, लेकिन फिर भी मिसाल ले लें, अगर वो अपनी बेटी और अपने दामाद के जरिए एक सुपर पावर चला रहे हैं तो फिर आपको पता है कि जमहूरियत के अंदर भी लॉयल्टी का फैक्टर जो है वो बहुत बड़ा फैक्टर है। बहुत शुक्रिया। तो हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद थे। अहम नाम है भी नजर आती है, मगर एक काबीना है जिसने 2018 तक रहना है, क्योंकि नून लीग ने फैसला किया है कि शहबाज शरीफ 45 दिन बाद वजीर आजम नहीं बनेंगे। पंजाब में शहबाज शरीफ के तसलसल की जरूरत है और 2018 तक शाहिद खाकान अब्बासी ही वजीर आजम रहेंगे। आज एक और अहम डेवलपमेंट हुई, जो रिमार्क्स कम से कम रिमार्क्स की हद तक लगता है कि जो अदालत के सामने आ रहे हैं इमरान खान साहब के नाअहली केस के हवाले से, उसमें नहीं लगता कि नून लीग की जो ख्वाहिश है कि इमरान खान भी डिस्क्वालीफाई हो जाएं, वो उसमें उसकी कोई ताबीर होगी, उस ख्वाब की कोई ताबीर होगी। रिमार्क्स की हद तक ऐसा लगता है फैसला ज़ेर अदालत ने करना है। क्यों लगता है, बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। पाकिस्तान में इन दिनों सियासत कारकर्दगी और उसूलों की बुनियाद पर नहीं, बल्कि इल्जामात और इख्तलाफात की बुनियाद पर होती नजर आ रही है। और ये सियासी लड़ाई पार्लियामेंट में नहीं बल्कि अदालत में लड़ी जा रही है। पनामा केस में नवाज शरीफ की नाअहली के बाद अब इमरान खान की नाअहली का केस जेर समाअत है। इमरान खान के खिलाफ हनीफ अब्बासी की दरख्वास्त पर उनके वकील अकरम शेख ने आज ममनुआ फंडिंग, नियाजी सर्विसेज और बनी गाना इरादी पर जवाबी दलाइल दिए। आज भी अकरम शेख और सुप्रीम कोर्ट के जजेस में आईनी और कानूनी नकात पर अहम मुकालमा हुआ और बात हुई।
اہم بات یہ ہے کہ حنیف عباسی کے وکیل اکرم شیخ نے آج بھی اپنے دلائل میں نواز شریف کی نااہلی کا حوالہ دیا. ہم پہلے بھی کہہ رہے ہیں کہ پیناما کیس چلا اتنا بڑا کہ بار بار اس کا حوالہ سامنے آتا ہے. آج بنی گالہ جائیداد پر دلائل کا آغاز کرتے ہوئے اکرم شیخ نے عدالت کو بتایا کہ عمران خان نے 4 مرتبہ بنی گالہ جائیداد سے متعلق اپنے بیان کو تبدیل کیا. بنی گالہ کا تاج محل بننے سے پہلے جمائمہ پاکستان چھوڑنے کا فیصلہ کر چکی تھی. عمران خان نے جواب میں لکھا ہے کہ جمائمہ نے 2002 میں بچوں کے ساتھ پاکستان چھوڑنے کا فیصلہ کیا. جمائمہ کے جانے کے بعد گھر بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ اکرم شیخ کے دلائل پر چیف جسٹس ثاقب نثار نے کہا کہ جمائمہ نے ہراساں کیے جانے پر لندن جانے کا فیصلہ کیا تھا. جمائمہ کو واپس لانے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے. میاں بیوی میں کیا چل رہا تھا ہم کیسے کہہ دیں؟ ممکن ہے جمائمہ عمران خان سے نہیں حالات سے ناراض ہوں. عدالت میں میاں بیوی کا معاملہ زیر بحث لانا مناسب نہیں. چیف جسٹس کے ریمارکس پر اکرم شیخ نے جواب دیا کہ ممکنات اور امکانات تو بہت کچھ ہو سکتے ہیں. راشد خان کو بھی علم تھا کہ بیگم صاحبہ روٹ کر میکے چاہ چکی ہیں. جمائمہ کا سٹی بینک میں اکاؤنٹ تھا, پھر بھی رقم راشد خان کو بھجوائی گئی. عدالت میں سماعت کے دوران اکرم شیخ نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے بنی گالہ اراضی کے لیے دیا گیا 1 کروڑ 45 لاکھ ظاہر نہیں کیا تھا. چیف جسٹس نے سوال پوچھا کہ کیا قرض کو ظاہر کرنا بھی ضروری ہے؟ اکرم شیخ نے جواب دیا کہ انتخابی فارم کے صفحہ نمبر 7 پر ظاہر کرنا ضروری تھا. اس جواب پر جسٹس فیصل عرب نے سوال اٹھایا کہ اگر کوئی امیدوار بھائی سے لیا گیا 20 لاکھ کا قرض ظاہر نہ کرے تو آرٹیکل 62 لگے گا. جس پر اکرم شیخ نے نواز شریف کو پیناما کیس میں نااہل قرار دیے جانے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ نے ایک فیصلے میں کہا کہ بیٹے نے باپ کے ساتھ 10,000 درہم طے کر کے نہ دیے تو والد نااہل ہو گئے. اکرم شیخ کے جواب پر جسٹس عمر عطا بدیال نے کہا کہ عدالتی فیصلہ پڑھنا ہے تو پورا پڑھیں, عمومی بات نہ کریں, پہلے اس فیصلے کو پڑھیں. پیناما کیس میں اثاثوں کا معاملہ تھا, یہاں قرض کی بات ہے. جسٹس عمر عطا بدیال نے مزید ریمارک دیے کہ ایڈوانس ادائیگی کو گوشواروں میں ظاہر کیا گیا ہے. انتخابی فارم کے صفحہ نمبر 9 ذرا غور سے پڑھ لیں, کسی کی ذاتی زندگی کو نہ کھولیں. اگر ذرائع بتائے گئے ہیں تو پھر زیادہ آگے نہ جائیں. بنی گالہ اراضی کے معاملے پر بھی عدالت اکرم شیخ کے دلائل پر قائل ہوتی نظر نہیں آئی. ججز نے کچھ قانونی نکات اٹھائے, ان کے جواب مانگے. اکرم شیخ نے عدالت کو بتایا کہ انتخابی فارم میں اثاثے منتقل کرنے کا کالم خالی چھوڑا گیا. جمائمہ کا بیان ہے کہ ان کے نام پر بے نامی جائیداد خریدی گئی ہے. بنی گالہ اراضی کا قبضہ اور اصل ملکیت عمران خان کی ہے. ٹیکس بچانے کے لیے اراضی جمائمہ کے نام خریدی گئی. عمران خان نے جمائمہ سے لیا گیا قرض بھی ظاہر نہیں کیا. اس موقع پر چیف جسٹس ثاقب نثار نے سوال کیا کہ جمائمہ سے رقم آئی اور ان کے نام سے زمین خریدی گئی تو اس میں قرض کہاں سے آ گیا؟ کیا بیوی کے نام پر جائیداد لینا جرم ہے؟ صرف بے نامی لکھنے سے زمین بے نامی نہیں ہو جاتی. بچوں اور اہلیہ کے نام پر زمین کی خریداری عام بات. چیف جسٹس کی جانب سے اٹھائے گئے قانونی نکات اور سوالات پر اکرم شیخ نے ایک کیس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ کیس میں شوہر نے بیوی کے نام گھر خریدا, دونوں کو قید ہو گئی. اکرم شیخ کی یہ دلیل بھی چیف جسٹس کو قائل نہیں کر سکی. چیف جسٹس نے کہا کہ آپ جس کیس کا حوالہ دے رہے ہیں ممکن ہے وہ گھر کرپشن کے پیسوں سے خریدا گیا ہو, کوئی جرم ہوا ہوگا تو ہی سزا ملی ہوگی. میاں بیوی کے درمیان معاملات کی نوعیت بہت مختلف ہوتی. بنی گالہ اراضی کے ساتھ اکرم شیخ نے آج آف شور کمپنی نیازی سروسز لمیٹڈ پر بھی دلائل دیے. ان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے لندن فلیٹس کی ملکیت ظاہر کی, جبکہ حقیقت میں عمران خان لندن فلیٹس کے نہیں بلکہ نیازی سروسز کے مالک تھے. اکرم شیخ کا کہنا تھا کہ نیازی سروسز 1 اکتوبر 1983 سے اکتوبر 2015 تک قائم رہی, لیکن عدالت میں نیازی سروسز کے اکاؤنٹ کی تفصیلات صرف 2 سال کی جمع کروائی گئیں. نیازی سروسز کو لندن فلیٹ سے کرائے کی مد میں 2,08,000 پاؤنڈ ملے. فلیٹ کی فروخت سے 6,90,000 پاؤنڈ موصول ہوئے. جمائمہ کو نیازی سروسز کے اکاؤنٹ سے 5,62,000 پاؤنڈ ادا ہوئے. جسٹس عمر عطا بدیال نے ریمارک دیے کہ عمران خان کے مطابق انہیں کرایہ دار سے کچھ نہیں ملا تھا. چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے ریمارک دیے کہ عمران خان آف شور کمپنی کے نہ شیئر ہولڈر تھے نہ منتظم تھے. ہم صرف یہ جاننا چاہتے ہیں کہ لندن فلیٹس کا اصل مالک کون ہے. عمران خان کے مطابق وہ فلیٹ کے بینیفیشل مالک ہیں. چیف جسٹس کی جانب سے پوچھے گئے سوالوں پر اکرم شیخ نے بتایا کہ ٹرسٹ کے تحت جو اثاثے سے فائدہ اٹھائے وہ بینیفیشل مالک ہوتا ہے. لندن فلیٹس کے مالک عمران خان نہیں, نیازی سروسز تھے. عمران خان نے وہ فلیٹ ظاہر کیا جو ان کا تھا بھی نہیں, اور شیل کمپنی چاہے کتنی ہی چھوٹی کیوں نہ ہو اثاثہ ہوتی ہے اور اس کی فروخت کی رقم بینیفیشل مالک کو ہی ملے گی. اکرم شیخ کی دلیل پر جسٹس عمر عطا بدیال نے کہا کہ آپ چاہتے ہیں کہ کاغذ پر مشتمل چیز کو اثاثہ کہا جائے. آپ کا نقطہ نوٹ کر لیا ہے کہ 3 پاؤنڈ کی کمپنی بھی اثاثہ ہے. اکرم شیخ نے عدالت کو بتایا کہ ایمنسٹی اسکیم افراد کے لیے تھی, کمپنیوں کے لیے نہیں. فلیٹ غلط طور پر ایمنسٹی اسکیم میں ظاہر کیا گیا.
फ्लैट इमरान खान की नहीं, नियाजी सर्विसेज के नाम था और नियाजी सर्विसेज एमनेस्टी स्कीम के लिए अहल नहीं थी। ये दलाइल जारी हैं और अब दायरे अब केस की समाअत 1 महीने बाद होगी और ऐसा नहीं लगा कि नियाजी सर्विसेज के अलावा जो बाकी आर्गूमेंट है उस पर कोई कन्विंस कर पाए हैं। नियाजी सर्विसेज पर भी जो कंपनी की कीमत है उस पर नहीं लगा कि जो आर्गूमेंट है और जो नून लीग की ख्वाहिश है, कम अज़ कम लगता है ऑब्जर्वेशन से कि वो नून लीग की ख्वाहिश पूरी होने जा रही है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, आपसे कल के प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान